बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे प्यारे दोस्तों, सऊदी अरब के एक मारूफ टिकटॉकर मोहम्मद बिन मुरसल का सर कलम कर दिया गया। पूरा सऊदीया इस नौजवान के लिए गमज़दा हो गया। मोहम्मद बिन मुरसल ने ऐसा कौन सा जुर्म किया था कि इसे कानून के मुताबिक सरेआम सर कलम करने की सज़ा सुनाई गई। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियो ने हकीकत से पर्दा उठा दिया कि मोहम्मद बिन मुरसल बेगुनाह था। क्या सऊदीया अदालत ने गलत फैसला सुनाया? आज हम आपको मोहम्मद बिन मुरसल के गुनाह और इसकी सज़ा के मुतालिक अहम मालूमात फराहम करने की कोशिश करेंगे, लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलें। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये बात तो आप सभी जानते होंगे कि सऊदी अरब को इस्लामी सज़ाओं के नफाज के हवाले से पूरी दुनिया में मुनफरिद मकाम हासिल है। इन सख्त सज़ाओं के इतलाक़ पर जहाँ मग़रिबी ममालिक की सऊदी अरब के निज़ाम व इंसाफ और इस्लामी सज़ाओं का ज़ालिमाना अमल करार देते हैं, वहीं मुस्लिम दुनिया में इनकी सज़ाओं को सराहा जाता है और ये समझा जाता है कि इनकी सज़ाओं की वजह से सऊदी अरब में जुराइम की शरह नहायत कम है। ताहम इन सज़ाओं के बावजूद अक्सर औक़ात सऊदी अरब में हैरानकुन वाक़यात नुमायाँ होते रहते हैं। जैसा कि गुज़श्ता दिनों एक वाक़या पेश आया जिसने पूरी सऊदी अरब को गमज़दा कर दिया। ये वाक़या एक मामूली तकरार से शुरू हुआ, मगर इस तकरार के नतीजे में एक कज़न ने दूसरे कज़न को कत्ल कर दिया। जिस नौजवान ने अपने कज़न को कत्ल किया, इसका नाम मोहम्मद बिन मुरसल है और इसने अपने कज़न मोईद बिन अब्दुल्ला को मामूली तकरार और झगड़े के बाद कत्ल किया। अगरचे ये दोनों नौजवान आपस में कज़न थे, ताहम इनके कबीले अलग अलग बताए जाते हैं। ये दोनों कज़न टिकटॉकर भी थे और सऊदीया भर में मशहूर थे। इस कत्ल के बाद मोहम्मद बिन मुरसल को कानून नाफिज करने वाले इदारों ने गिरफ्तार किया और इस पर मुकदमा चलाया गया। सितंबर के अव्वलीन में सऊदी अदालत ने कातिल मोहम्मद बिन मुरसल को सज़ाए मौत सुनाई और इसका सर तन से जुदा करने की हिदायत की, जिसके बाद मोहम्मद बिन मुरसल के कबीले ने मोईद बिन अब्दुल्ला के कबीले को सुलह की पेशकश की और एक भारी रकम जायदाद और बेशुमार चीज़ें देने का वादा किया और कोशिश की कि किसी तरह से इनके कबीले के नौजवान की जान बख्श दी जाए और कसास के तौर पर इसका सर कलम ना किया जाए, क्योंकि सऊदी अरब में अदल और इंसाफ का निज़ाम इस्लामी कवानीन पर कायम किया गया। यही वजह है कि वहाँ कत्ल का बदला सिर्फ और सिर्फ कत्ल ही होता है। कुछ ऐसा ही मोहम्मद बिन मुरसल के केस में भी हुआ। दोस्तों, अगर हम इस्लामी निज़ाम इंसाफ की बात करें तो कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है कि मुसलमानों पर एक दूसरे की जान और माल हराम है। सिर्फ मुसलमानों पर ही नहीं, बल्कि अगर मुसलमान किसी काफिर को भी बेगुनाह कत्ल करे तो सज़ा के तौर पर इसे कत्ल किया जाए। इसी तरह अगर लड़ाई झगड़े में कोई शख्स किसी के एज़ा को नुकसान पहुँचाता है तो बदले में इसके एज़ा को भी इतना ही नुकसान पहुँचाया जाएगा, जिसकी तफसीर अल्लाह करीम ने कुरान पाक में इस तरह से इरशाद फरमाई कि आँख के बदले आँख, कान के बदले कान और नाक के बदले नाक और जान के बदले जान। एक और मकाम पर इरशाद रब्बानी है कि ए ईमान वालों, अकल रखने वालों के लिए इसमें निशानी है कि कसास यानी बदले के निज़ाम में असल ज़िंदगी है। अगर हम इस हुक्म की मसलहत पर गौर करें और इसके पीछे पोशीदा दानाई को देखें तो हमें समझ आता है कि एक सख्त सज़ा माशरे के बाकी बिगड़े हुए और नाफरमान अफराद को सीधी राह पर रखने का काम करती है और सख्त सज़ा
کا خوف انہیں ایسے جرم کے ارتکاب سے باز رکھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ محمد بن مرسل سے سرزد ہونے والے گناہ نے اس کا سر قلم کروا دیا۔ محمد بن مرسل کے قبیلے نے معید بن عبداللہ کے قبیلے کو اور ان کے ماں باپ کو اپنی ساری جائیداد اور ان قیمتی اور نادر چیزیں پیش کی، لیکن معید بن عبداللہ کے گھر والوں نے کسی بھی قسم کی پیشکش کو قبول کرنے سے انکار کیا اور قصاص پر زور دیا۔ تاہم محمد بن مرسل کو اس کے جرم کی سزا قانون کے مطابق دی گئی۔ ناظرین، سعودی عرب کا نظام انصاف ہمارے لیے ایک مثال ہے کہ وہاں متاثرہ خاندان یعنی معید بن عبداللہ کے خاندان کو کسی بھی طرح سے دباؤ میں نہیں لیا جا سکا اور نہ ہی کسی شخص نے ایسی کوشش کی کہ البتہ محمد بن مرسل کے قبیلے کے بزرگوں اور عزت دار افراد نے معید بن عبداللہ کے قبیلے کے سامنے زمین پر بیٹھ کر اپنی اپنی پگڑیاں ان کے قدموں میں رکھی اور اپنے سر پر مٹی ڈالتے ہوئے ان سے معافی مانگی اور انہیں باہری رقم اور ویدیت کی پیشکش بھی کی، اور قاتل یعنی محمد بن مرسل کی ماں نے اپنے بیٹے کو پھانسی پر بھیجنے سے پہلے گلے لگا کر زور زار و قطار روتے ہوئے پیار کیا۔ ان مناظر نے سعودی عرب سمیت دیگر ممالک کے افراد کو بھی رنجیدہ کیا۔ عرب ممالک سے یہ آواز ہونے لگی کہ اس قاتل کو معاف کر دینا چاہیے۔ بات صرف یہی پر نہیں رکی بلکہ محمد بن مرسل کے بزرگوں کے علاوہ محمد بن مرسل کے چھوٹے بیٹے نے بھی مقتول کے خاندان کے سامنے گڑ گڑاتے ہوئے اور روتے ہوئے اپنے باپ کی معافی کی التجا کی، لیکن محمد بن مرسل کے گھر والوں نے یہ نہیں سوچا کہ ان کے بیٹے نے جس شخص کو قتل کیا ان کے گھر والے بھی اسی کرب اور دکھ سے گزر رہے ہوں گے جس دکھ اور کرب سے وہ اب گزرنے والے ہیں۔ اسی وجہ سے معید بن عبداللہ کے گھر والوں نے تمام پیشکشوں اور معافی ناموں کو رد کرتے ہوئے قصاص پر زور دیا اور بالآخر 20 ستمبر کو محمد بن مرسل کا سر قلم کر دیا گیا۔ سعودی عرب کے اسی نظام انصاف کا کمال ہے کہ وہ اسلامی نظام کی پیروی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے سعودی عرب میں ایسے گھنونے جرائم کی شرح نہایت ہی کم ہے اور وہاں سالوں بعد ہی کوئی ایسا جرم سامنے آتا ہے، کیونکہ یہ سخت سزائیں اور عبرتناک انجام کسی بھی شخص کو ایسے گھنونے جرائم کے ارتکاب سے باز رکھتا ہے۔ دوستو، اسلامی تاریخ بھی انصاف کی اسی مثالوں سے بھری پڑی ہے، جہاں دوسرے خلیفہ امیر المومنین سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برسر منبر ایک شخص ٹوک کر کہتا ہے کہ اے عمر، مال غنیمت میں سے جو کچھ تقسیم ہوئی تھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کا بنا ہوا کرتا تم نے پہن رکھا ہے، لیکن ان چادروں کے سائز چھوٹا تھا اور تمہارا قد لمبا ہے، تو تمہارا یہ کرتا ایک چادر میں کیسے بن گیا؟ تم نے سب کو ایک ایک چادر دی تو کیا تم نے اپنے لیے 2 چادریں رکھی؟ تب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر سے نیچے اترے اور اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر کو بلایا اور کہا، حاضرین، یہ میرا بیٹا عبداللہ بن عمر ہے، اسے بھی ایک چادر ملی تھی کیونکہ میرے کرتے کے لیے زیادہ کپڑا درکار تھا، تو اس نے اپنی چادر مجھے دے دی اور عبداللہ کی ماں نے میرے لیے کرتا بنایا، اب اس کی گواہی لے سکتے ہیں۔ جس کے بعد عبداللہ بن عمر نے گواہی دی اور یوں حاضرین کو تسلی ہوئی۔ یہ وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کے رعب اور دبدبے سے پورا اور جن کی نافذ کردہ اصلاحات آج بھی دنیا کے بیشتر ممالک میں موجود ہے۔ اسی طرح چوتھے خلیفہ امیر المومنین سیدنا علی کرم اللہ وجہ عدالت میں ایک یہودی کے مقابلے میں پیش ہوتے ہیں اور باوجود اس کے کہ یہودی ان کی ذرہ چرائی، لیکن ان کے پاس ثبوت نہیں ہے، جس کی وجہ سے ان کے خلاف فیصلہ آ جاتا ہے اور وہ یہودی مقابلے میں اپنا مقدمہ ہار جاتے ہیں۔ یہ ہے اسلام کا انصاف، جس نے اسلام کا بول بالا پوری دنیا میں کیا۔ یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اسلامی سزائیں اپنی نوعیت میں سخت ضرور ہے، لیکن ان کا مقصد صرف اور صرف معاشرے
کو دوبارہ ایسے کسی جرم کے ارتکاب سے روکنا ہے۔ آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے پیارے ملک پاکستان میں بھی اسلامی نظام نافذ کرنے والا حکمران عطا فرمائے تاکہ پاکستانی معاشرہ بھی امن کا گہوارہ بن سکے۔ آمین ثم آمین۔ جی تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں سے شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔